بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، گڈ آفٹرنون. محترم انجنی کمار صاحب، کوتوال شہر حیدرآباد. محترمہ شیکا گوئل صاحبہ، جوائنٹ کمشنر آف پولیس حیدرآباد. محترم جناب اویناش موہنتی صاحب، انچارج ڈی سی پی ساؤتھ زون، ایڈیشنل ڈی سی پی ٹریفک محترم جناب بابو راؤ صاحب، متعلقہ رکن اسمبلی عالی جناب الحاج ممتاز احمد خان صاحب، طلبہ اور طالبات، معزز حاضرین اکرام، بزرگان ملت، میں اپنی جانب سے، شہریان حیدرآباد کی جانب سے، شہر حیدرآباد کے کوتوال جناب انجنیر کمار صاحب کو، ان کے ڈپارٹمنٹ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ایک نیک اور بہترین کام جس کا آغاز 5 سال پہلے کیا گیا تھا اور محترم وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کے اس پروگرام کے تحت اسی ٹیم کے کام کو شروع کیا گیا تھا، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ پچھلے 5 سال سے یہ اسی ٹیمز کا کام بڑی ہی کامیابی کے ساتھ اس کو چلایا جا رہا ہے. اور یہ بات بالکل مجھے کہنا پڑے گا کہ شی ٹیمز کے وجود میں آنے کے بعد ہماری خواتین میں، ہمارے بچیوں میں بہت زیادہ جو ایک عدم تحفظ تھا، الحمدللہ وہ کسی حد تک کم ہوا. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ شی ٹیمز کی وجہ سے ان مقامات پر جہاں پر خاص طور سے ہماری بچیاں جو سکول اور کالج کو جاتی تھیں، وہاں پر ان میں ایک تحفظ اور سیفٹی کا ایک ماحول پیدا کیا گیا. اور ساتھ ہی ساتھ جو سائبر کرائم ہے، جس کے ذریعے سے کئی ہمارے معصوم بچیوں کو بلیک میل کیا جاتا، ان کو تنگ بھی کیا جاتا، شی ٹیمز کی طرف سے ایسے کئی خاتیوں کو نہ صرف ان کی نشاندہی کی گئی بلکہ ان کو گرفتار بھی کیا گیا. اور میرا ماننا یہ ہے کہ ہمارے شہر حیدرآباد کو اگر ایک پرامن اور ایک مضبوط شہر بنانا ہے اور اس کو ہندوستان کا سب سے بہترین شہر بنانا ہے، تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس شہر میں بسنے والی خواتین کا، مہیلاؤں کا تحفظ ہو. یہاں کی بچیاں، یہاں کے سکول کو جانے والے اور کالج کو جانے والی ہماری بچیاں بلا خوف اپنے سکول اور اپنے کالجز کو جائیں. ان کو نہ صرف روڈ کے اوپر بلکہ ان کے گھر کے اندر، کالج کے پریمیسز میں، سکول کے پریمیسز میں بھی ان کو تحفظ پہنچانا بہت ضروری ہے. اور یہ بات میں مانتا ہوں کہ آج کے اس معاشرے میں برائیاں بہت بڑھ رہی ہیں اور اس کے ذمہ دار بہت زیادہ مرد حضرات ہیں. اور مرد حضرات اس طرح کے کرائم میں حصہ اس لیے لیتے ہیں کیونکہ ایک تو ان میں مورلز کا خاتمہ ہوتے جا رہا ہے، گھر میں ان کو اچھا ماحول نہیں ملتا، اور ایک انسان کو سب سے بڑی چیز جو گناہ سے روکتی ہے وہ اس میں اچھے اور برے کی تمیز پیدا ہونا. اور اگر کوئی انسان میں برائی پیدا ہو جاتی ہے تو پھر وہ گناہ کے راستے کو اختیار کرتا ہے. تو اسی لیے اس پراشوب دور میں اس شی ٹیم کا وجود میں لانا اور اس کو کامیابی کے ساتھ چلانا یقیناً یہ قابل مبارکباد ہے، قابل اطمینان ہے. اور میں مبارکباد دیتا ہوں محترم جناب انجنی کمار صاحب کو اور خاص طور سے محترمہ شیکا گوئل صاحبہ کو کہ ان کی بہت زیادہ دلچسپی اور انٹرسٹ کی وجہ سے یہ کام کامیابی سے چل رہا ہے. کیونکہ میں نے ایسے 3-4 کیسز میں دیکھا جہاں پر ایک سکول میں ایک معصوم بچے کے ساتھ زیادتی کی گئی تھی، تو فوراً وہاں پر شی ٹیم اور پولیس کے لوگ حرکت میں آئے. اس کے بعد میں نے کمشنر پولیس صاحب سے رابطہ پیدا کر کے اس علاقے کے پورے گورنمنٹ کے کالجز میں ایک پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا. اور جیسا ہی ہم نے پروگرام شروع کیا، ایک انسپیکٹر تھے، لیڈی انسپیکٹر، وہ ڈائس پر آئے اور ان بچیوں سے پوچھا کہ کیا آپ ہم کو جانتے ہیں، تو ایک ہی آواز میں تمام بچیوں نے کہا کہ ہاں آپ شی ٹیم سے ہیں. انہوں نے نمبر پوچھا تو پورے بچیوں نے ایک ہی آواز میں بتایا کہ اس نمبر پر ہم فون کر سکتے ہیں. تو یہ بہترین کام ہے اور ہم کو اپنے شہر کو پرامن رکھنا ہے
یہاں کے خواتین کا تحفظ کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان لوگوں کو جن کے دماغ میں فطور ہے ان کو بھی اب پتہ چل گیا ہے کہ وہ غلطیاں کر کے گناہ کر کے بچ نہیں سکتے۔ میں اس موقع پر ہمارے کوتوال صاحب سے اور میڈم سے ریکویسٹ کروں گا کہ زیادہ توجہ آپ کو سائبر کرائم کی طرف دینے کی بہت ضرورت ہے، کیونکہ سائبر کرائم کے ذریعے جو ہمارا جو ایز اے سیاستدان بحیثیت رکن پارلیمان جو ہم کو مشاہدہ ہوتا ہے، جو ہمارے سے لوگ آ کر ملاقات کرتے ہیں، زیادہ تر ہمارے معصوم بچیوں کے ساتھ ان کا استحصال، ان کا ایکسپلائٹیشن کہیے سائبر کرائم کے ذریعے، چاہے وہ فیس بک کو ہیک کر کے یا پھر ان کے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس کو ہیک کر کے، ان کے تصاویر اس کو ہیک کر کے، ایسے کئی کرمنل ذہن رکھنے والے مرد حضرات ہیں جو اس طرح سے کسی کا ایکسپلائٹیشن یا استحصال کرنا چاہتے ہیں۔ اور 2017 کی این سی آر بی کا ڈیٹا بھی آیا، آسام کے بعد سب سے زیادہ سائبر کرائم تلنگانہ میں ہوا، ہم کو اس پر اور توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ میں پھر سے مبارکباد دیتا ہوں آپ تمام کو، اور اتنی بڑی تعداد میں آپ یہاں پر آئے، آپ سے ایک بھی اور ایک گزارش کروں گا کہ جہاں کہیں بھی آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ کسی خواتین یا بچی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ہوتی ہے یا پھر اس کو تکلیف دی جا رہی ہے، تو آپ بلا خوف شی ٹیم کے نمبرز پر کانٹیکٹ کریے، ان کو استعمال کریے، ہم کو بھی بتائیے، تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ اس شہر میں بسنے والی ہماری ہر بیٹی، ہماری ہر بہو، ہر مہیلا، ہر خاتون، ہماری بچی آرام سے، پرامن اور پرسکون طریقے سے اپنی زندگی گزار سکے۔ یہ ایک کامیاب شہر کے لیے بہت ضروری ہے۔ میں پھر سے تمام پولیس کے عہدیداروں کو ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے آنے کی دعوت دی۔ واخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین۔